नाजरीन, कभी ऐसा हुआ कि कमर के निचले हिस्से में से दर्द स्टार्ट हो और कूल्हे से होता हुआ ये आपके पिछली टांग के हिस्से से होता हुआ पिंडली तक जाए और मरीज कहे डॉक्टर साहब मेरी टांग में ऐसा दर्द है जैसे किसी ने बिजली का करंट छोड़ दिया हो। तो फिर सोचने की बात है और फिर गौर और फिक्र करने की बात है। जी हाँ, इसे कहते हैं शैटिका पेन। मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद और आप देख रहे हैं एजे हेल्थ टीवी। आज हम शैटिका पे बात करेंगे। शैटिका दरअसल एक बीमारी नहीं है, बेसिकली ये एक नर्व पेन है, एक नर्व है जिसको हम शैटिका कहते हैं। उसकी वजह से इसमें जलन या दबाव की वजह से होता है और पेशेंट कहता है, इसमें जलन भी होती है और दबाव प्रेशर भी होता है, तो पेशेंट कहता है कि मेरी टांग में ऐसा दर्द है जैसे कि कोई करंट लग गया है। एजे हेल्थ टीवी की तरफ से मैं आपसे मुखातिब हूँ। यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर दें। तो इसमें होता क्या है, बाज़ औक़ात पेशेंट में डिस्क का मसला रहा होता है और बाज़ औक़ात नहीं भी रहा होता और नर्व का मसला हो सकता है, या सिर्फ बैठने के स्टाइल से ही बाज़ औक़ात प्रॉब्लम आती है और बंदा कहता है यार मैंने क्या कर दिया और मैंने क्यों कर दिया। तो अक्सर मरीज कहते हैं डॉक्टर साहब मैं तो बस कुर्सी पर बैठा ही था, यानी कि वो यही समझता है कि बड़ी मामूली सी चीज़ थी, तो मैं बैठा ही था और ये जनाब करंट लगना स्टार्ट हो गया और ये पेन होना स्टार्ट हुई। तो बेसिकली ये जो नर्व है, ये जो स्पाइन है, रीढ़ की हड्डी है, ये उसमें मौजूद है। अब कर लेते हैं बात इनकी वजूहात। कॉजेज कुछ होंगी तो कॉजेज पे हमें समझना चाहिए और ताकि ये साइंटिफिक तरीके से हम इसको देख लें, समझते हैं कि ये नर्व क्या है और ये किस तरह काम करती है, इसका फंक्शन क्या है। बेसिकली अगर आप नर्व की बात करें तो ये शैटिक जो नर्व है ये इंसानी जिस्म में सबसे बड़ी नर्व है। ये रीढ़ की निचली हिस्से से स्टार्ट होती है जिसको हम लुम्बर स्पाइन का नाम देते हैं, L4 L5, और यहाँ से ये निकलती हुई जनाब कूल्हे से गुजरती हुई नीचे पाँव की पिछली साइड से होते हुए नीचे एड़ियों तक जाती है। तो इस हवाले से जो है ये सबसे बड़ी नर्व है। अब बात करते हैं इसका काम क्या है। इसका काम है कि जो टांगों के मसल्स हैं उनको सिग्नल्स देना, सनसनाहट देना, दर्द का एहसास देना, और वो सिग्नल जो है वो कम्युनिकेशन वो दिमाग तक पहुंचाना। तो ये इसका एक फंक्शन है। अच्छा, होता क्या है कि जो डिस्क हर्निएशन अगर हो जाए, यानी मोहरों के दरमियान मौजूद जो नरम डिस्क बाहर की तरफ उभर जाए, तो वो इस नर्व को सप्रेस कर देती है, कंप्रेस कर देती है, या खुफे आम में मैं कह सकता हूं उसको दबा देती है। इस तरह इसको प्रॉब्लम होती है। इसको हम स्पाइनल स्टेनोसिस का नाम देते हैं अंग्रेजी में या मेडिकल की लैंग्वेज में। यानी कि इसका अगर मैं आसान अल्फाज में तर्जुमा करूं कि ये नाली का तंग हो जाना होता है। जब नर्व पर दबाव पड़ सकता है तो वो नाली तंग हो जाती है। जाहिर एक पाइप टाइप है, उसमें प्रेशर पड़ेगा तो तंग हो जाएगी। अब यहाँ एक हार्मोन है, उसका जिक्र करना भी मैं जरूरी समझता हूँ ताकि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल क्लियर रहे। जब शदीद दर्द होता है तो एड्रेनल ग्लैंड जो गुर्दों के ऊपर होती है, यहां से एड्रेनलाइन के नाम से एक हार्मोन निकलता है और कॉर्टिसोल की प्रोडक्शन ज्यादा हो जाती है। कॉर्टिसोल आपको पता है कि एक स्ट्रेस का हार्मोन है। होता ये है कि एड्रेनल ग्लैंड जो है, जो गुर्दों के ऊपर होता है, आपको पता ही है, ये एक हार्मोन इशू करता है जिसको हम एड्रेनलाइन का नाम देते हैं, और ये कार्टिसोल भी ज्यादा मिकदार में खारिज करना स्टार्ट कर देती है। कार्टिसोल आपको पता है कि गुस्से का हार्मोन है, और जब स्ट्रेस में बंदा होता है तो ये ज्यादा इसकी प्रोडक्शन बढ़ जाती है। एड्रेनलिन करता क्या है कि जिस्म को फौरी तौर पर रद्द अमल के लिए तैयार करता है, जबकि कॉर्टिसोल सोजिश को कंट्रोल करने के लिए या इन्फ्लेमेशन को कंट्रोल करने के लिए अपना रद्द अमल देने की कोशिश करता है। लेकिन अगर दर्द लंबा चल जाए तो यही कार्टिसोल जिस्म पर मंफी या नेगेटिव इम्पैक्ट या असर डाल सकता है। तो ये तो इसकी फिलॉसफी है। और बाज़ केसेस में ऐसा होता है कि जो पिरिफॉर्मिस सिंड्रोम है उसकी भी यही वजह होती है। पिरिफॉर्मिस सिंड्रोम में होता क्या है कि इसमें कूल्हे का एक मसल जो है वो नर्व को दबा देता है,
یہاں میں ایک شعر میں اس کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتا ہوں, شاید میرے بھائیوں کو سمجھ آ جائے. درد ایسا کہ قدم بھی ساتھ نہ دے, درد ایسا کہ قدم بھی ساتھ نہ دے, راستہ اپنا ہو مگر چلنا محال ہو. تو ایسی ہی کنڈیشن شیٹیکا کی پین میں ہوتی ہے. شیٹیکا کا درد واقعی ایسا ہی ہوتا ہے کہ منزل اپنی ہے, پاؤں اپنے ہیں, لیکن چلنے میں انسان کہتا ہے کہ میں کہاں پھنس گیا اور میں نے کیا کرنا ہے. اے جے ہیلتھ ٹی وی سے ہم یہ پروگرام کرتے ہیں. اے فور عقیل, جے فور جاوید. ہیلتھ ٹی وی میرا یوٹیوب چینل ہے, اس کو سبسکرائب کر دیں. اچھا, بات کرتے ہیں کہ اس کے لیے ہمیں لیبارٹری ٹیسٹ کیا کیا کروانے چاہیے اور ہمیں کس طرف جانا چاہیے تاکہ اس کی پراپر ڈائگنوسس ہو. جب ڈائگنوسس آپ کی اسٹرانگ ہوں گی تو انشاءاللہ تعالی میڈیسن کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. سب سے پہلے آپ نے لمبر اسپائن کی ایم آر آئی کروانی ہے. ایم آر آئی سے بالکل اچھی طریقے سے ڈائگنوز ہو سکتا ہے کہ اس میں پرابلم کیا ہے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ ڈسک, نرو اور مورو کی حالت واضح ہو جاتی ہے, اور اس میں اگر کوئی گیپ ہے یا کوئی پرابلم ہے تو وہ سامنے آ جاتا ہے. اس کے علاوہ ایکس رے بھی کروانا چاہیے لمبر ایریا کے اسپائن کا, یعنی کہ اگر ایکس رے مورو کی ترتیب میں سپیس دیکھنے کے لیے ہم ایکس رے کرواتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ جو ایک گیپ ہوتا ہے نارمل یا نیچرل, اس سے وہ بڑھ گیا یا کم ہے. اس کے علاوہ بلڈ شوگر آپ نے کروانی ہے. شوگر بھی بعض اوقات نرو کی پین کو بڑھا سکتی ہے. وائٹامن ڈی بعض اوقات اس کی ڈیفیشنسی, اور وائٹامن B12 اس کی ڈیفیشنسی بھی بعض اوقات اس پرابلم کو ٹریگر کر سکتی ہے. تو یہ وہ احتیاطیں ہیں یا وہ انویسٹیگیشن ہے. سب سے پہلے ہمیں پتا ہو کہ درد ہے کیوں ہے. تو اگر ہمیں پراپر ڈائگنوسس ہو جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی وجہ نہیں کہ اس کو ٹریٹ کیا جا سکے. کہ اگر ہم انویسٹیگیشن نہیں کرواتے تو وہ کہتے ہیں نا کہ اندھیرے میں تیر چلانا ہے, جتنا چاہتے ہیں. بعض اوقات ڈاکٹر سے تیر لگ جاتا ہے, بعض اوقات نہیں لگتا, لیکن سفر پیشنٹ نے کرنا ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے ڈائگنوسس, اس کے بعد جو ہے وہ ہونا چاہیے, کیا مطلب اس کا علاج ہونا چاہیے. کچھ احتیاطیں بتا دیتا ہوں. بہت دیر تک ایک پوزیشن پہ نہ بیٹھے. وزن زیادہ ہو تو کم کریں. بہت زیادہ وزن آپ نے نہیں اٹھانا. جھک کر وزن نہ اٹھائیں, یعنی کہ ایسے بالکل نہیں ہونا, آپ نے ایسے بیٹھ کے اور پھر وزن اٹھانا ہے. ہلکی واک, اسٹریچنگ وغیرہ کریں, انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہت مفید ہوتی ہے. اور سب سے اہم بات, درد کو برداشت کر کے آپ نے ہیرو نہیں بننا. وہ جی مجھے تو درد, مرد کو درد نہیں ہوتی, ایسا نہیں ہے. اور نہ یہ کوئی فلم ہے, یہ نرو ہے. نرو ہے, ایک کمیونیکیشن ہے, دماغ کو سگنل جاتا ہے اس سے. تو اس میں کوئی ہیروئک ایٹیٹیوڈ شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو ہمارے جینزیز ہیں نا آج کل, جوان بچے, میرا بھی ایک بچہ ایسے ہی ہے ویسے, اس کو ہم پیار سے حاجی صاحب کہتے ہیں, وہ بھی ایسے اسی چکر میں ہوتا ہے. کچھ میڈیسن بتا دیتا ہوں. ہومیوپیتھی میں کالوسینتھ ایک اچھی میڈیسن ہے. شدید نرو پین ہو جائے تو اس میں بڑا سکون دیتی ہے. یا یہ جو درد ہے موڑنے سے کم ہو جائے, اس کی پہچان یہ ہے. غصے کے بعد درد شروع ہو جائے تو کالوسین کو آپ نے یاد رکھنا ہے. میک فاسٹ آپ کو پتا ہے کہ جنرل پین کلر ہے ہومیوپیتھی میں, لیکن میک فاسٹ کا جو درد ہوگا وہ کھچاؤ والا درد ہوگا, اور اس کو مالش یا فزیوتھراپی کرنے سے آرام ملتا ہے. تو اس کو آپ نے اس طرح یاد رکھنا ہے. ریسٹاکس بہترین میڈیسن ہے. بیٹھنے کے بعد درد بڑھتا ہے, یعنی کہ حرکت سے ریسٹاکس کے پیشنٹ کا درد کم ہوتا ہے اور بیٹھنے سے اس کا درد بڑھتا ہے. اس کی الٹ برائیونیا ہوتا ہے. برائیونیا کا جو پیشنٹ ہے وہ چلنے سے اس کو درد زیادہ بڑھتا ہے. تو ایک اور اچھی میڈیسن جس کو میں کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتا اور کلینکل ایکسپیرینس میں شامل ہے, وہ ہے ہائپیریکم. ہائپیریکم میں اگر نروز کی انجری ہو جائے اور شدید نرو میں حساسیت, سینسٹیوٹی موجود ہو, تو اس میں پھر ہائپیریکم بڑا اچھا کام کرتی ہے. اس کا انتخاب کیجیے. میرا ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس کا نام ہے علامات بتائیں دعا پوچھیں. ظاہر ہے نام سے ظاہر ہے کہ آپ ہمیں علامات بتاتے ہیں واٹس ایپ کے تھرو, اور ہم آپ کو ہومیوپیتھک میڈیسن بتاتے ہیں. اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہیں تو میرے واٹس ایپ نمبر 0322441644 پر آپ مجھے ٹیکسٹ کر دیں, وائس نوٹ بھجوا دیں, میں آپ کو اس گروپ کا لنک بھجوا دوں گا. آپ وہ گروپ کا لنک دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. خود اس میں گروپ کو جوائن کرنا چاہیں, یو آر مور دین ویلکم. دس از آل اباؤٹ ٹوڈے. می ڈاکٹر عقیل جاوید, اینڈنگ ود شیٹیکا ٹوڈے. Aqeel Javed from Lahore, Pakistan. Thank you very much for watching my TV. Please subscribe the channel which is AJ Health TV, and I'll be waiting for your comments in the section. Thank you very much. Allah Hafiz.